मिले वगैरह डाल के 300 की उसमें मसीहों के 3 बड़े कॉलेज थे, गवर्नमेंट कॉलेज, एफसी कॉलेज और मरे कॉलेज। यानी ये क्या बात हुई कि 4 भरा इकट्ठे रहते हो ते कहीं 1-1 किलो गोश्त पका के हड्डी पका दिया ते पक गई जब तड़का लगन पे आया खाना का मिला आया एक भी जो लड़ पवे जाओ तुमको जुदा करना करके लाओगे तुम ते कह के भाजी मेरे 1 किलो गोश्त दे दे कि गोश्त तुम खाओगे ते असली के जुदा करना शनाख्ती का जुदा करना इंतखाब दी है खाली करे अरे हमारे जुदा इस पकड़ू से ले लिए गए और हमेशा मुस्लिम का शनाख्ती का लाके करे यदि जन्म ना कोई फायदा ना होने बच्चे दे रहे ना होने अंडे दे रहे ना होने कुछ फल दे रहा है तो मैं आपसे गुजारिश है कि बच्चे बड़ी जिद कर ली है कि शनाख्ती कार्ड बखरा कर लिए तो नंबर 2 बखरा रख लो मजहबी शनाख्ती कार्ड इससे तो बात एक तवील फहरिस्त है, लेकिन मैं समझता हूँ कि उस वक्त हमारी दानिश घास चरने चली जाती, उस वक्त हम समझते हैं इससे कोई खास नुकसान नहीं होगा। और ये बात समझाने के लिए हमारे अंदर और आपके अंदर खास तौर पर कुछ लोग, कुछ अफराद जिनके मफादात इस बात से वाबस्ता होते हैं कि जुदागाना इंतखाबात के जरिए से वो असेंबलियों में पहुंच जाएंगे वरना वो मेंबर नहीं बन सकते, वो आपको समझाते हैं इसमें बहुत फायदा है। और फिर आपको पता चलता है कि एक झूठ हुकूमत ने बोला था, एक झूठ आपके लीडरों ने बोला जब उन्होंने कहा कि चुप रहो इसमें फायदा है। फायदा उनकी जात को था, उनकी कम्युनिटी को नहीं था, उनके मजहब को नहीं था, उनके साथियों को नहीं था। और यही कुछ इस मुल्क में एक अरसे से हो रहा है। वो लोग जिनके जाती मफादात हैं वो अपने जाती मफादात के तहत इन झूठों पर चुप रहते हैं और अपने ज़ेरे असर लोगों को चुप रहने पे कायल और मायल करते हैं। इसलिए एक मुतालबा जो हम सबका होना चाहिए, जो पाकिस्तान को एक मुल्क देखना चाहते हैं, उनका मुतालबा ये होना चाहिए कि अगर पाकिस्तान को एक मुल्क रहना है तो वो एक ही सूरत में रह सकता है कि अगर पाकिस्तान की 4 दीवारी के अंदर रहने वाला हर इंसान एक पाकिस्तानी कौम का रुकन शुमार हो। अगर पाकिस्तान इसलिए बना कि मुसलमानों ने कहा कि हम हिंदुओं से एक अलग कौम है, इसलिए हमें एक अलग वतन मिलना चाहिए, तो आज अगर पाकिस्तान के अंदर मुसलमान अपने हाथों एक से ज्यादा कौम से दर्जे का शहरी बनाकर रख दिया। जब 1935 के दस्तूर के मुताबिक 1937 में कांग्रेस की वजारतें बनी तो तमाम सूबों में कांग्रेसी वजारतों ने इस्लाम के पैरोकार मुसलमानों के लिए जीना मुहाल कर दिया था। इस पर उस वक्त की मुस्लिम लीग ने पीरपुर रिपोर्ट तैयार की और पीरपुर रिपोर्ट के तहत मुसलमानों को पहली मर्तबा यह पता चला कि उनके साथ हिंदू अक्सरियत जब भी वो बरसरे इक़्तिदार आएगी यही दूसरे दर्जे के शहरियों का सलूक करेगी। तब मुसलमानों को पहली दफा अंदाजा हुआ कि पाकिस्तान का मुतालबा उनके लिए दुरुस्त है, वरना यही कायदे आज़म जिनकी तस्वीर के तहत आज हम जलसा कर रहे हैं एक यूसुफ बेकारवां की तरह इस मुल्क में फिरते थे। और हिंदू तो क्या मुसलमान भी उनको नहीं मानते थे। हिंदू प्रेस ने मुस्लिम लीग के बारे में 1937 में लिखा, व्हाट इज मुस्लिम लीग। ये कौन दोस्त एक और तकरीर कर रहे हैं, पहले वो कर ले, पहले उनकी तकरीर सुन ली जाए। जी इजाजत है? नहीं, वो जो तकरीर कर रहे हैं वो इजाजत देंगे तो आगे बात। जी गुजारिश है कि 1937 में हिंदू प्रेस ने लिखा, व्हाट इज मुस्लिम लीग, मोहम्मद अली जिना एंड हिज टाइपराइटर। ये 3 सालों के अंदर अंदर क्या इंकलाब आ गया
کہ سارے ہندوستان کے مسلمان محمد علی جناح کے قدموں میں بیٹھے پاکستان کا مطالبہ کر رہے تھے. انہوں نے ثابت کیا ہندوؤں کی کانگریس کی وزارتوں نے کہ ہم برسر اقتدار آئیں گے تو ہم دوسرے اقلیتوں سے اور دوسرے مذاہب کے لوگوں سے اپنے برابر کا سلوک نہیں کریں گے. ان کی زبان چھین لیں گے, ان کا کلچر چھین لیں گے, ان کا سلام علیکم چھین لیں گے اور ان کو ہم دوسرے درجے کا شہری بنا لیں گے. آج اگر پاکستان کے اندر مسلمانوں نے یا ان کے جعلی حکمرانوں نے اقلیتوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جو کانگریس نے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا, تو پھر یاد رکھیے جس طرح آپ نے ایک الگ قوم ہونے کے ناطے مسلمانوں نے ایک الگ وطن کا مطالبہ کیا تھا اور دنیا کی کوئی طاقت انہیں اس وطن حاصل کرنے سے نہیں روک سکی تھی. اسی طرح آج جب آپ ایک قوم کے علاوہ اور قومیں تسلیم کر لیں گے تو کل یہ قومیں یہ مطالبہ کرنے میں حق بجانب ہوگی کہ جس طرح ہندوستان میں تم نے ایک چھوٹا سا پاکستان مانگا تھا, اسی طرح اس پاکستان کے اندر ایک اور چھوٹا سا پاکستان. ہمارے علماء کرام کو عادت ہے اپنی بات کہہ کر چلے جانے. کاش میرے دوست یہاں بیٹھ کے سنتے کہ آج جو شخص بھی یہ بات کر رہا ہے کہ مخلوط کی جگہ جداگانہ انتخاب ہونا چاہیے, وہ صرف ایک کام کر رہا ہے, وہ پاکستان کو توڑنے کا کام کر رہا ہے. کیا 1971 میں ہم نے پاکستان کو توڑ کر مزہ نہیں چکھ لیا؟ کیا اس بچے کچے پاکستان کو مزید توڑنے کا ارادہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو مل کر ایک ہی مطالبہ کرنا چاہیے کہ پاکستان کی تاریخ میں قائد اعظم سے لے کر قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو تک جو طرز انتخاب جاری رہا وہ پاکستان کے تمام دستوروں کے مطابق مخلوط تھا. اس میں تمام پاکستانی مل کر ایک ساتھ ووٹ دیتے تھے, وہ ایک قوم کہلاتے تھے. اگر ہم نے ایک قوم کی جگہ کئی قومیں کر دی تو کئی بدل بھی ہو جائیں گے. ہمیں واپس مخلوط انتخاب پر آنا ہے, آنا ہے, آنا ہے. وہ آپ کے لیڈر جو جداگانہ انتخابات کے تحت آپ کی شانوں پر چڑھ کر اسمبلی کی سواری کرتے ہیں, انہیں آپ بتا دیجئے کہ آپ ہمارے لیے ہمارے حقوق حاصل نہیں کر سکے. ہمارے حقوق ایک ہی طرح حاصل ہوں گے کہ ہم اس ملک کے اندر برابر کے شہری ہوں, تبھی ہم یہ مطالبہ کر سکیں گے. اور یہ آپ کا حق. پاکستان یونائٹڈ نیشنز کا رکن, یونائٹڈ نیشنز کا ایک چارٹر, تمام ارکان, تمام رکن ملک اس چارٹر پر دستخط کر کے یونائٹڈ نیشن کے رکن بنتے ہیں. یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں یہ بات درج ہے کہ مذہب, جنس, رنگ اور نسل کے نام پر کوئی تفریق نہیں کی جائے گی. اگر پاکستان یہ تفریق رکھتا ہے تو وہ یونائٹڈ نیشنز کا اقوام متحدہ کا رکن بھی برقرار نہیں ہے. وہ اقوام عالم سے کٹ جائے گا, وہ ٹوٹ جائے گا. کیا ہم پاکستان کو تنہا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم پاکستان کے اندر اور پاکستان بنانا چاہتے ہیں؟ اگر نہیں بنانا چاہتے تو پھر اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے, جو طریقہ قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمارے سامنے رکھا. آج یہاں آپ نے قائد اعظم کی تصویر رکھی, آج آپ نے یہاں ایک ترازو رکھا ہے انصاف کے لیے. میں آپ کو کہ ہم اپنی تاریخ سے ناواقف ہونے کی وجہ سے ہم بہت سے سوالوں کا صحیح جواب نہیں دے پاتے. اپنی تاریخ سے اگر ہم واقف ہو تو ہمیں پتہ چلے گا کہ جہاں تک قائد اعظم کا اور اس زمانے کی مسلم لیگ کا تعلق, یہ تمام علماء کرام جو آج پاکستان کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں, یہ تمام کے تمام پاکستان بنانے کے حق میں نہیں تھے. اگر مولویوں پر چھوڑ دیا جاتا, میری بات نوٹ کی جائے,
اگر مولویوں پر علماء پر چھوڑ دی جاتی بات تو پاکستان کبھی نہیں بن سکتا تھا۔ پاکستان کی اتنے مولوی تھے مسلم لیگ میں، آپ جانتے ہیں 8 تھے اس وقت، 8 جی، وہ بھی اسی طرح کی کسی کی داڑھی لگی ہوئی تو اس کو بھی کہا یار تو بھی بڑا بڑا مولوی ہے۔ ایک شبیر احمد عثمانی تھے، اللہ اس کو غریب کی رحمت کرے، ورنہ تمام اس وقت کے مسلمان علماء نے قسم کھا کر محمد علی جناح اور پاکستان کی مخالفت کی۔ کیوں؟ اس لیے مخالفت کی کہ ان کو علم تھا کہ پاکستان ایک ایسا ملک بننے والا ہے جس میں انسانوں کو انسان سمجھا جائے گا، جس میں جمہوریت ہوگی اور جس میں مذہب، جنس اور رنگ اور نسل کے نام پر تفریق نہیں ہوگی۔ اسی لیے انہوں نے کہا یہ نیشنلزم کے نام پر، عزیزو نیشنلزم اس دور کا ایک سکہ، تمام قوموں میں نیشنلزم چل رہے ہیں۔ نیشنلزم مسلمانوں کے بارے میں کہا جاتا ہے نہیں، یہ تو ایک امت ہے۔ جناب امت ہے تو تمام مسلمان ملکوں میں ایک حکمران کی حکومت کیوں نہیں؟ سارے ملکوں میں ٹرکی کی اپنی نیشنلزم ہے، عربوں کی اپنی نیشنلزم ہے، تو صرف پاکستان ایک ایسا بدقسمت ملک ہے کہ اس کی نیشنلزم نہیں ہوگی؟ کہتے نہیں، پاکستان مسلم نیشنلزم پر بنا تھا، اس لیے پاکستان کے اندر مسلم نیشنلزم ہونی چاہیے۔ میں اس کا جواب دیتا ہوں، پاکستان مسلم نیشنلزم پر اس لیے بنا تھا کہ مسلمانوں کو دوسرے درجے کا شہری سمجھا جاتا، اس لیے انہوں نے کہا ہم اتنی بڑی تعداد میں ہیں، ہم تمہارے محکوم بننے کے لیے تیار نہیں، ہمیں آزادی چاہیے۔ اور قائد اعظم نے کہا جو مسلمانوں کے ساتھ اس معاملے میں مدد کرے گا وہ بھی اسی طرح کا آزاد شہری ہوگا جیسے پاکستان کے اندر مسلمان ہیں۔ یہی ثبوت دینے کے لیے انہوں نے جوگندر ناتھ منڈل کو آگے۔ عزیزو مسلم نیشنلزم کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، یہاں بہت سے مسلمان دوست بیٹھے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت مکے میں شروع کی، جب مکے کے لوگوں نے آپ کے لیے جینا محال کر دیا تو آپ نے مسلمانوں کو کہا ہجرت کر جاؤ اور مدینے پہنچ جاؤ۔ ہجرت کے وقت مسلم نیشنلزم کا وقت تھا، جب مدینے میں پہنچے اور ایک سلطنت کی بنیاد رکھی گئی تو تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ نبی کریم نے عیسائیوں اور یہودیوں جو ان کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار تھے ان سے میثاق مدینہ کے نام پر ایک معاہدہ کیا اور ان کو برابر کے مسلمانوں کے ساتھ حقوق لگائے۔ تو جب بدسلوکی ہوگی، جب آپ کو برابر کا انسان نہیں سمجھا جائے گا تو اس وقت مسلم نیشنلزم ہوگی، اور جب آپ ریاست بنائیں گے تو جو لوگ آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں آپ ان کے ساتھ پاکستانی نیشنلزم بنائیں۔ اگر پاکستان بنا تو مسلم نیشنلزم کے بغیر نہیں بن سکتا تھا، لیکن اگر پاکستان نے باقی رہنا ہے تو مسلم نیشنلزم کو ختم کر کے اب یہاں پاکستانی نیشنلزم لائی جائے گی تو پاکستان کی بقا اور استحکام ہوگا، ورنہ جیسے پہلے ٹوٹ گیا اسی طرح اور کئی مرتبہ ٹوٹے۔ دنیا میں دستور ہے، وفاقوں میں خاص طور پہ جو فیڈریشنز ہوتی ہیں، جو فیڈریٹنگ یونٹس ہوتے ہیں، امریکہ میں 50 ریاستیں، جب کسی کانسٹیٹیوشن میں کوئی امینڈمنٹ کرنی ہوتی ہے تو جب تک ہر ریاست مکمل طور پر اس کی تائید نہیں کرتی 50 کی 50 ریاستوں کی اسمبلیوں میں وہ ترمیم جا کے ڈسکس ہوتی ہے۔ اگر 50 کی 50 ریاستیں متفق ہوتی ہیں تو کانسٹیٹیوشن میں ترمیم ہوتی ہے، اگر ایک بھی ریاست متفق نہیں ہوتی تو وہ کانسٹیٹیوشن میں ترمیم نہیں ہو سکتی۔ اگر آج پاکستان کے اندر 4 صوبے 4 ریاستیں
फेडरेटिंग यूनिट्स, अगर उन यूनिट्स में से एक यूनिट सिंध ने ये अलग ऐलान मुत्तफिका तौर पर कह दिया है कि हम आईडी कार्ड में मजहब का खाना नहीं चाहते, तो पाकिस्तान को अगर एक रखना है तो फिर इस एक विफाकी यूनिट की राय का एहतराम करना होगा। अजीजों, बात इतनी है कि जब जियाउल हक आया, उसने देखा कि पीपल्स पार्टी को खत्म करने के लिए कुछ काम करने पड़ेंगे, तो जहां उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी, वहां पीपल्स पार्टी को फांसी देने के लिए उसने ये जुदागाना इंतखाब का मसला अख्तियार किया। अगर आपसे गलती हुई, आप अपने मफाद परस्त लीडरों के कहने में आकर चुप रहे उस वक्त, तो पीपल्स पार्टी से भी गलती हुई कि उसने उस वक्त इस पर इतना एहतजाज नहीं किया जितना करना चाहिए। मैं साहिबान को ये बताना चाहता हूं कि हमारी ये जंग या जो हम बात कर रहे हैं कि मस्जिद का खाना नहीं होना चाहिए, ये हमारे उलमा दोस्त के खिलाफ नहीं जाती। हम अपने हक की बात कर रहे हैं और पाकिस्तानी होने के नाते से हमारा ये हक है और हम ये हक लेना भी जानते हैं और छीनना भी जानते हैं। हमें मौजूदा हुकूमत जो है वो मजबूर कर रही है कि हम अपना ये हक उनसे छीन लें, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। और मैं वाज़ेह तौर पर यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि हमारे उलमाए कराम को मौजूदा हुकूमत इस्तेमाल कर रही है कि मुल्क में खाना जंगी हो। मैं इस बात की मजम्मत करता हूं क्योंकि मौजूदा हुकूमत ये चाहती है कि अक़लियतें और ये उलमा आपस में लड़ते रहे, झगड़ते रहे, मरते रहे और हमारी हुकूमत जो है वो कायम रहे। मैं मौजूदा हुकूमत की इस बात की पुरजोर मजम्मत करता हूं और अलानिया में ये बात कहना चाहता हूं और प्रेस वालों को मैं ये बात एक चर्च लीडर होने की हैसियत से कहता हूं कि नोट करें कि मैं आज से खुलकर हुकूमत के खिलाफ अलाने जंग करता हूं और उस वक्त तक लड़ता रहूंगा, मरता रहूंगा और अपनी आवाज बुलंद करता रहूंगा जब तक हम अपने हकूक छीन नहीं लेते। और उलमाए कराम को मैं जे सादिक साहब की इजाजत से उलमाए कराम को मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर आपने हमारे सियासी कायद की इस कॉन्फ्रेंस से बाइकआउट किया है तो वो उलमा जो मौलाना कसूरी साहब जो कसूर चले गए हैं, जो मंतक की बात करते हैं, जो अक्ले सलीम की बात करते हैं, उस रोशनी में मैंने अपने दलाइल पेश करने थे, लेकिन अफसोस कि वो बुज़दिल यहाँ बैठे नहीं है जिनके सामने मैं अपने दलाइल पेश कर सकूं। इसलिए मैं जे सादिक साहब की इजाजत से इत्तेजाजन तकरीर को बंद करता हूं क्योंकि उलमा कराम जो मुझे सुनना चाहते थे वो आज मौजूद नहीं है। मैं अपनी आवाम में जाऊंगा और उनके सामने अपने दलाइल पेश करूंगा। जनाब जे आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जब उन्हें अपनी बात का जवाब सुनना होता है तो वो उससे पहले भाग जाते हैं। ये अच्छी रस्म है। फादर साहब ने बहुत अच्छी बात की है कि जिस किसी को भी किसी बात पर बात करनी हो वो उसका जवाब भी सुनने के लिए बैठे, ये बहुत बड़ा तहम्मुल की बात है। मेरे पास मुकर्ररीन की एक तवील फहरिस्त है और मैं ये नहीं चाहता कि आपको इस सिलसिले में ज्यादा अहमियत देता रहूं क्योंकि इंतजामिया भी में हमें ये कह रही है और मैं सामीन को भी देख रहा हूं कि सुबह से वो बैठे हैं और इंसान होने के हैसियत से इंसानियत के तकाजे हैं। तो मैं अब सिर्फ जनाब कमल फिरोज साहब को दावत दूंगा कि वो आए और तन यही मुजस्सम और मुकफ़ा अल्फाज में अपने ख्याल रखना चाहते हैं।
آپ کے سفر کا امتحان نہیں لینا چاہتا. میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ اس موضوع پر خاصی بات چیت ہو چکی ہے اور مخالف اور موافق دونوں آراء سامنے آ چکی ہیں, اور خاص طور پر جناب حریف رامے کے بعد میرا خیال ہے کہ اس موضوع پر گفتگو کی گنجائش نہیں رہتی. لیکن ایک نقطہ جو حریف رامے صاحب کے حوالے سے آیا کہ پاکستان کے مسیحوں نے جداگانہ طریقے انتخاب کے خلاف آواز بلند نہیں کی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی عدم واقفیت ہے. پاکستان کے تمام مسیحوں اور پاکستان کے تمام مسیحی علماء دین, جس میں تمام بشپ صاحبان بھی شامل ہیں, کھل کر اور واضح طور پر مخلوط انتخاب کی مخالفت کی اور مخلوط انتخاب کا کسی نے کوئی مطالبہ نہیں کیا. یہ ایک عمل میں ایک تاریخی جبر کے تحت ہم پر مسلط کیا گیا ہے. یہ 1985 کے آئین میں آرٹیکل 13 کے تحت ہم پر مسلط کیا گیا ہے. یہ کسی نے کسی اسمبلی نے نہیں پاس کیا. یہ ابھی 6 سال کی یہ بات کرتے ہیں کہ میں عرض کروں کہ مسیح اپنے ووٹ کے حق سے آشنا ہے. انہیں علم ہے کہ ان کا قومی ووٹ کس مقام کی حیثیت رکھتا ہے. وہ جانتے تھے کہ ہم اس ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں, ہمارا ووٹ اس ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے. یہ بات غلط ہے کہ انہیں علم نہیں تھا, اور اگر یہ چند مفاد پرست لوگوں نے جدا کر طریقے انتخاب لڑا تو یہ محض وہ سرمایہ داروں کے گماشتے تھے. انہوں نے حکومت سے روپیہ لے کر ضیاء الحق کی آشیرواد سے, نواز شریف کی آشیرواد سے وہ الیکشن لڑا. یہ بات ریکارڈ پر موجود ہے کہ ان کینڈیڈیٹس کو نواز شریف کے خزانے سے پیسے دیے گئے, ورنہ کوئی غریب آدمی جیسا کی بات چھوڑ دیجیے کہ اس نے لوگوں سے ووٹ بھی لیا, ووٹ بھی دیے, یہ بات چھوڑ دیجیے. باقی تمام لوگ, کوئی شخص اس ملک میں آپ دیکھ لیں کہ چھوٹا سا ایک حلقہ انتخاب ہوتا ہے اور اس میں لاکھوں روپے کے اخراجات حاصل کرنے کے بعد وہ ایم این اے بنتا ہے یا ایم پی اے بنتا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ بغیر کسی امداد کے پورے پاکستان کا انتخاب لڑ لیں, کراچی سے تورخم تک کا انتخاب لڑ لیں. یہ وہ گماشتے تھے حکومت کے جنہوں نے یہ انتخاب لڑا. مسیحوں نے یہ انتخاب نہیں لڑا, مسیحوں نے یہ ووٹ نہیں دیے, ہم نے یہ ووٹ نہیں دیے. یہ ووٹ اس میں جو دھاندلیاں ہوئی, یہ دھاندلیاں چیک ہی نہیں ہو سکتی. 33,000 پولنگ اسٹیشن جس ملک میں موجود ہو, وہاں کہاں دھاندلی, ان دھاندلیوں کو کہاں بے نقاب کیا جا سکتا ہے؟ جہاں تک چھوٹے چھوٹے ان کی دھاندلیاں جو ہے وہ بے نقاب نہیں ہوتی اور وہ عدالتوں میں گمن گھیرے بن کے رہ جاتے. رہی بات قومی شناختی کارڈ کی, تو جناب دنیا کا یہ واحد ملک جس پہ جدا کرنا طریقے انتخاب ہے, دنیا میں اور بھی اسلامی ملک موجود ہیں, کہیں جدا کرنا طریقے انتخاب نہیں. لبنان کی مثال لے لیجیے. لبنان میں وہاں کے کانسٹیٹیوشن میں یہ بات ہے کہ وہاں کا صدر مسیحی ہوگا, اس کا وزیر اعظم مسلمان ہوگا, اور اس کا جو اسپیکر ہے وہ شیعہ ہوگا. تو یہ ایک آئینی تقسیم ہے. اس کے علاوہ دنیا میں کہیں اور کہاں ووٹ کا تمام لوگوں کو قومی حوالے سے ہے. اس میں کوئی شیعہ, کوئی سنی, کوئی مسیح اور غیر مسیحی نہیں ہے. جس میں ایک سازش کے تحت جو پاکستان کے خلاف ایک سازش ہے, جو میرے ملک کے خلاف ایک سازش ہے, جو میری قوم کے خلاف ایک سازش ہے, اس کے تحت. اور یہ لوگ کون سازش کر رہے ہیں؟ وہی لوگ جو پہلے قیام پاکستان کے مخالف تھے. ان لوگوں کی اس صورتحال کی کبھی بھی حمایت نہیں کی. قومی شناختی کارڈ میں مذہب کے خانے کی وہی لوگ حمایت کر رہے ہیں جو لوگ پاکستان کے مخالف تھے. ہم پاکستان کو ٹوٹتے نہیں دیں گے. ہم حنیف رامے کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے مسیح باشعور شہری ہیں, وہ اپنے حق, اپنے ووٹ کی قیمت اور شعور سے واقف ہیں, اور پاکستان کو کبھی ٹوٹنے نہیں دیں گے. ہمارے انہوں نے ایک اور بات کی کہ یہاں فورن مشن آتے ہیں. فورن مشن جناب سعودی عرب سے آتے ہیں. فورن مشن جناب کہاں سے آتے ہیں آپ کو نہیں پتا. اس کی بات تو حنیف رامے نے نہیں کی.
परमिशन जमायत इस्लामी के पास आया करते थे। अमेरिकी सरमाया कहां से आता था? अमेरिकी सरमाया कहां से आता था? ये बात उन्होंने नहीं की। हमें बताइए कि यहाँ आज तक किसी मसीही ने कोई तारीखी तकरीबी कार्रवाई की हो? यहाँ तमाम तकरीबी कार्रवाइयों के लिए सरमाया जिन ममालिक से आता रहा है वो आप सबको मालूम है। आप कैसे कहते हैं कि यहाँ गैर मुल्की सरमाया का इल्जाम हम पर लगाते हैं? यहाँ जो भी सरमाया आया है वो पाकिस्तानी मजदूर का सरमाया है। पाकिस्तान के तमाम कॉलेज, तमाम स्कूल, तमाम तिब्बी इदारे इस बात के गवाह हैं कि वो पाकिस्तानियों की, पाकिस्तानी मशीनों की अपनी जेब से लगाए हुए पैसे हैं। ये कौन सी बात है जो हम पर थोप दी जाती है? पाकिस्तान में जो सरमाया आया है सऊदी अरब से और दूसरे ममालिक से, मैं नाम आप लोगों को पता है कहां से, किन किन जमातों को, किन किन इस्लामी जमातों को सरमाया आता है, वो किन किन मकासद के लिए इस्तेमाल होता है। मैं मुनाशत के साथ आपसे दास्तान आपकी खिदमत में ये गुजारिश करनी है। अब हम कहते ये हैं कि पहले पाकिस्तानी हैं, इसके बाद पंजाबी हैं या सरदी हैं या बलोची हैं। इसी तरह हम पहले इंसान हैं, इसके बाद मसीह हैं, मुसलमान हैं या यहूदी हैं। लेकिन इस चीज़ को वो ये देखा कि इंसानियत तड़प रही हो, एक आदमी एक्सीडेंट में जख्मों की ताब न ला के वो मर रहा हो और दुनिया चीख रही है कि खून का खाना शनाख्ती कार्ड पर बनाया जाए। वो खाना बनाने से इनकार किया जा रहा है, लेकिन मजहब का तफरका डालने के लिए तैयार हो गए हैं। इंसानियत तड़प रही है, इंसानियत को छोड़ मजहब को पकड़ रहे और इनके करतूत जो हैं वो इस्लाम के भी खिलाफ है। मौजूदा हुकूमत इस्लाम के इंतहाई खिलाफ है। ये ना मुल्क के लिए बेहतर है और ना ही इस्लाम के लिए। और ये जो इनका प्रोग्राम है कि शनाख्ती कार्ड में हम मजहब का खाना बना लेंगे, इसमें ये नाकाम होंगे। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। उन्होंने कहा था कि हम क्लाशनकोव कल्चर खत्म कर देंगे जो इनिकल आया हुआ था। इन्होंने कहा कि हम नाजायज असला खत्म कर देंगे। इसके बाद इन्होंने कहा कि नाजायज असले के लाइसेंस आप ले लें, आप नाजायज असले को खपा लें। उसमें लोगों ने वहाँ कर लिया। फिर उन्होंने कहा बाबा यूसुफ की नज़म पे कि ये गद्दार है, इसने नज़म क्यों लिखी है? सईद रिपोर्टर के खिलाफ मुकदमा, मदी अलोदी के खिलाफ मुकदमा और शकील उर रहमान के खिलाफ मुकदमा। इन्होंने कहा कि हुकूमत घुटने नहीं टेकेगी, लेकिन दूसरे दिन मुकदमा वापस ले लिया। अब ऐसे ही इन्होंने शनाख्ती कार्ड में मजहब का खाना वापस ले लेना है, इन्होंने नहीं करना। लेकिन ये सिर्फ मरने की बात, ये आज बेशक आप नोट कर लें कि इन्होंने मजहब का खाना शनाख्ती कार्ड में नहीं रखना। ये सिर्फ एक टारगेट जो है वो बदलने के लिए इन्होंने चाल चली है और हमारे लोग जो है वो समझ नहीं रहे हैं। ना ही तो मुसलमान इस बात को समझ रहे हैं, ना ईसाई समझ रहे हैं और ना ही बाकी सियासी पार्टियां जो है वो समझ रही हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि इस मौजूदा हुकूमत को, नायाब हुकूमत को, बेवकूफ़ हुकूमत को कि बेकही बात समझ लो तो मुनासिब होगा, बेकही बात समझ लो तो मुनासिब होगा। बेकही बात समझ लो तो मुनासिब होगा, इससे पहले कि यही बात ज़बान तक पहुंचे। बाकी मादा मुल्क जेड़ा वे अज बचिया वे ते उस मुल्क दे नाल एक बड़ी बड़ी साजिश हो रही है। बिलखसूस 5 जुलाई 1977 को जो जियाउर हक हुक्मरान बनया, उन्होंने कौम नूं फिरकियां च, रंगां च, नस्लां च, जातां च, बरादरियां दे विच ते इलाकिਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਯਕਜਹਿਤੀ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪਈ ਇਤਿਹਾਦ ਦੀ, ਤਨਜ਼ੀਮ ਦੀ ਤੇ ਯਕੀਨੇ ਮੁਹਕਮ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਯਕੀਨੋ ਇਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪਈ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਹਾਲਤ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਆ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਇਲਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਝੂਠ ਆਖਿਆ ਕੁਝ ਬਚਦਾ ਹੈ, ਸੱਚ ਆਖਿਆ ਭਾਪੜ ਮੱਚਦਾ ਹੈ। बुल्ले शाह ने कहा कि इल्मो पस करियो यार, इको अलफ तेरे दरकार ते ओ सच दा अलफ, ओ इल्म जेड़े अज सानू लोड़ है कि इस पाकिस्तान को कायम रखने दी, फिरका परस्ती तो बचाने दे लई, रंग तो बचाने दे लई,
دے لئی مذہب کی تفریق تو بچان دے لئی کیونکہ قائد اعظم نے یہ مجبوری سمجھا ہویا یہ ضرورت سمجھا ہویا اور یہ حقیقت سمجھا ہویا گل کہی سی کہ پاکستان دے وچ وسن والے تمام شہری خواہ ہندو نے خواہ سکھ نے خواہ پارسی نے خواہ عیسائی نے خواہ مسلمان نے وہ پاکستان دے شہری تے دنیا کا قانون شہریت جنہوں سوک سینس کیا جاتا ہے شہریت کا شعور اس کے حوالے دے نال تمام انسان جڑے نے انہاں دے اونے حق نے جنہیں کہ ایک حکمران دے حق نے ایتھے فیصلہ کرن دی لوڑ ہے کہ جے حکمران نے کیا وہ صرف عیسائیوں کا حق کھو رہے ہیں میں گل کروں گا کہ تسی اکثریت کی گل کرتے ہو ایتھے اکثریت کے نال ہی وہ ترا ہو رہا ہے جو اقلیت کے نال ہو رہا ہے ان کی واضح مثال ہے کہ اج حکمران 5 جولائی 1970 تو لے کے ضیاء الحق کے دور تو لے کے اج تک جیڑی ڈائریکشن قوم نو دے رہے ہیں وہ قوم دی ڈائریکشن تباہی تے بربادی دی ڈائریکشن ہے اج قوم اس نتیجے تے پہنچ چکی ہے کہ اے جے ظالم اے جے جابر اے جے فاسق اور اے جے ملک نو تباہ کرنے والے حکمرانوں تو نجات حاصل کریے تے اس موقع تے ایک افراط مذہب دے نام تو فرقہ بندی دے نام تو اور ایک پاکستانیوں نو بنڈن دے نام تو شراختی کار دے وچ جڑا انہاں شوشہ چھڈیا وے کہ ایتھے بنڈ پیدا کیتی جاوے کہ شناختی کارڈ علامت بنے مذہبی کارڈ دی اسی اس علامت کے خلاف پی ڈی ایس ملک دی ایک بہت بڑی سیاسی قوت ہے جن نے واضح طور پہ فیصلہ اختیار کیتا ہے کہ ایک کو اسی ریجیکٹ کریں گے اس کے خلاف اسی لڑیں گے اور اس کے خلاف جواب کریں گے اور اس کی نشانی سندھ اسمبلی نو اسی سلام پیش کرنے ہیں کہ جنہ قطع نظر اس سے کہ سندھ میں بہت ساری برائیاں نے حکومت میں مگر انہوں نے بہت بڑا نیک کام کیتا کہ انہوں نے واضح طور سے قرارداد پاس کی تھی کہ سندھ وچ کہ ایک شناختی کارڈ جڑا ہے پاکستان دا اس کو مذہبی کارڈ نہ بناؤ بلکہ پاکستان دا قومی شناختی کارڈ رہن دیو اس بحث کو بند کرو اج ساڈا اس کانفرنس کا پیغام بندا ہوئے یہ ساری ذمہ داری بنتی ہے کہ اسی چونکہ اسٹیج سیکرٹری صاحب جا رہے مختصری جا رہے ساری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اسی پاکستانی ہون دے ناطے دے حوالے دے نال اس کے خلاف جہاد کریے میں ایک اور گل والے کر دیا احمد علی قصوری صاحب چلے گئے انہوں نے کیا کہ سیکولرزم نو لیانا چاہتے ہیں وہ اپنے آپ سنی کہتے ہیں تے سنی تمام صوفیاء نو مانتے ہیں صوفیاء کون نے وہ بابا بلے شاہ ہے وہ بابا فرید ہے وہ بابا بارش شاہ ہے وہ سلطان باہور ہے وہ مادو لال حسین صاحب نے اور وہ خوشحال خان خٹک ہے وہ رحمان بابا ہے وہ جام ورک ہے وہ مستوکلی ہے تے وہ تمام وہ شباز کلندر ہے جنہوں نے وہ حضرت داتا گنج بخش نے جنہوں نے انسانوں دے وچ پیار دی گل کیتی ہے محبت دی گل کیتی ہے دوستی دی گل کیتی ہے برابری دی گل کیتی ہے بھائی چارے دی گل کیتی ہے انہاں کول ہندو چلا گیا تے انہاں بھی وہ مقام سی جو مسلمان دا مقام سی انہاں کول سکھ چلا گیا تے انہاں بھی وہ مقام سی جو مسلمان دا مقام سی انہاں دے کول کوئی عیسائی چلا گیا تے انہاں بھی وہ مقام سی جو مسلمان دا مقام سی تے صوفیاء دی سوچ صوفیاء دی فکر دی گل کرن والے سیکولرزم تانا دے دے اور سیکولرزم تے حضور رسول کریم نے سیکولرزم نکال دی سیکولرزم واضح طور پر دس دیے ملائیت نہیں ہے گی سیکولرزم کوئی مذہب نہیں ہے گا سیکولرزم تو مراد برابری ہے بھائی چارہ ہے دوستی ہے انسانیت ہے تے خدا تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ میں رب العالمین حضور رسول کریم بھی کہتے ہیں کہ میں رحمت اللہ العالمین تے تمام سارے انسان برابر ہے لہذا انسانیت پھیلاؤ گے اس کانفرنس کا پیغام ہے کہ اسی سالک صاحب کی کن اور معاشرہ دور بھی ننگی نہیں ہون دیتی سی جدو ماوا اپنے بچیاں نو بچے نہیں کہندیاں سی تے اسی ہن بھی تانوں اے بالکل کہنے
इंसानियत का राज होगा। ये आपकी कदर से अब जिसके बाद पाकिस्तान कौमी मसीहा पार्टी लाहौर शहर के सदर आपका शुक्रिया अदा करेंगे जिन्होंने इस सिलसिले में मेहनत की बरकत जान सके। तमाम दोस्तों का कारकुनां का मुकर्ररीन का खास तौर पर शुक्र अदा करना वा ते चाह हाजिर चाह नहीं बोल रहा क्या बातें बन सकती है।